सुबह बखैर, वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। खुदा यीशु के कादर नाम में आप सबको बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से खुशामदीद कहते हैं। आपका दिलपसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूं। हमारा और आपका साथ रहेगा जी 9 से लेकर 10 बजे तक, मंडे टू फ्राइडे हम आपके लिए ये प्रोग्राम लेकर आते हैं। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, हवा के दोष पर सरहदों की कैसे आजाद। सचमुच हम खुदा का शुक्र करते हैं बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए, जिसके जरिए हम सरहदों से आजाद मुख्तलिफ ममालिक में खुदा का पाक कलाम लेकर पहुंचते हैं। आप हमारा साथ देते हैं, सुबह सवेरे आप हमारे साथ होते हैं। तो अभी मैं उन तमाम बहनों भाइयों को भी खुशामदीद कहना चाहता हूँ जो कि इस वक्त हमारे साथ सोशल मीडिया के जरिए इस प्रोग्राम का हिस्सा बन चुके हैं और आप सुबह सवेरे इंतजार कर रहे होते हैं कि कब प्रोग्राम शुरू होगा। तो हम आपके शुक्रगुजार हैं इस बात के लिए। तो आइए हम उन तमाम अजीजों को भी खुशामदीद कहते हैं और उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि आप हमारा साथ देते हैं। खुदा का खूबसूरत पाक कलाम, जिसे खुदा का पाक कलाम में सिखाता है कि आखिर जमाना में ना रोटी का कहत होगा ना पानी का, बल्कि खुदावन के कलाम का। ज़बूर निस कहता है कि मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करो। खुदावन के पाक कलाम की अहमियत को समझिए, इसको सीखिए और सिखाइए, क्योंकि कलाम का कहत बहुत जल्द होने वाला है। कलाम का कहत क्या है? इससे पहले कि हम दुआ करें, मैं खुदावन के पाक रूह की रहनुमाई में ये बात आपको सिखाना चाहता हूँ। प्रोग्राम के शुरू में कलाम का कहत क्या है? मुख्तलिफ तरह के कहत हैं, रोटी का, पानी का, खुराक की किल्लत हो जाती है। कलाम का कहत, इसका मतलब यह है कि अभी खुदाम का पाकरू जो है वो हमें सिखाता है, हमारी रहनुमाई करता है, लेकिन खुदाम का पाक कलाम सिखाता है कि एक वक्त आएगा जबकि खुदाम का पाकरू उठा लिया जाएगा, क्योंकि ये कलीसिया को एक तोहफा दिया गया है, बख्शिश है। और जब रैप्चर हो, कलीसिया उठा ली जाएगी और उस वक्त खुदा का पाकरू भी उठा लिया जाएगा। फिर बड़ी बरगश्तगी होगी। और अगर खुदा का रूह ही नहीं होगा तो कौन कलाम सिखाएगा, कौन सुनाएगा? लोग इधर उधर भागते फिरेंगे कि हमें कलाम मिले, लेकिन कलाम का कहत होगा। तो इससे पहले कि बड़ी बरगश्तगी हो, कलाम का कहत हो, हमें इस कलाम को सुनना, कबूल करना और इसे अपने दिल में जगह देना है। आइए खुदा उनके जिंदा पाक कलाम की रोशनी में आगे बढ़ते हुए इस खूबसूरत तिलावत को सुनते हैं अपनी प्यारी बहन नसीम अख्तर से, जो कि एवेंजलिस्ट हैं। हम उनसे इस कलाम को सुनते हैं और आगे बढ़ते हैं। आप भी खुदा उनके पाक कलाम को सुनिए और बरकत पाइए। खुदावन के मुकद्दस कलाम में से ज़बूर 100। ऐ अहले जमीन, सब खुदावन के हुजूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावन की इबादत करो, गाते हुए उसके हुजूर हाजिर हो। जान रखो कि खुदावन ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग और उसकी चरागाह की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम्द करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावन भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। आमीन। उनके नाम की इस्ताइश हो, उसकी तारीफ हो। बहुत खूबसूरती ज़बूर और बड़ी खूबसूरती के साथ इसको तिलावत किया गया। अजीजों, आप खुदा उनके ऐसे लोगों के लिए जो खुदा उनसे प्यार करते हैं, उनके लिए ज़रूर दुआ किया करें, जो कि अपने इस गिफ्ट को लेकर आते हैं। जो भी खुदा ने टैलेंट दिया है उसके लिए हम खुदा उनका शुक्र करते हैं। आइए हम दुआ मांगे, खुदा उनकी शुक्रगुजारी करें कि खुदा हमसे प्यार करता और हमें संभालता है। खुदा तेरा शुक्र करते हैं तेरे
दिए हुए इस वक्त के लिए। کہ پیار خداوند तूने हमें जिंदगी की सांसें बख्शी। हम रात की हिफाजत के लिए पाक खुदा तेरा शुक्र करते हैं, और आज के खूबसूरत दिन के लिए, इस रोशनी के लिए जो तूने बख्शी, तूने दिखाई। ऐ प्यारे खुदावंद, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं इस खूबसूरत माध्यम के लिए जिसके जरिए खुदावंद तेरे लोगों तक तेरे मुंह की बातें पहुंचती हैं, लोग तेरे कलाम को सुनते हैं। ऐ प्यारे खुदावंद, जितने भी अजीज गीतों के जरिए पाक कलाम के पढ़ने के वसीला से, सुनने के वसीला से खुदावंद इस प्रोग्राम में शामिल होते हैं, खुदावंद उन सब के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। और वो तमाम अजीज जो कि दीगर जगहों पर अपने घरों में खुदावंद बैठे हुए इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं, उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावंद आज के इस प्रोग्राम को तेरे हाथों में देते हैं, तेरे पाक की रहनुमाई चाहते हैं। यीशु के कादर नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आइए जी, खुदावंद की तफसीरों का खत, उसका 6 बाब, पहली 4 आयत। Letter to Ephesians, Paul's letter to Ephesians, chapter 6, verses 1 to 4. सफा नंबर 188 पर है, पेज 188। आइए खुदावंद का खूबसूरत पाक कलाम सुनिए। आए फर्जंदो, खुदावंद में अपने माँ बाप के फरमाबरदार रहो, क्योंकि ये वाजिब है। अपने बाप की और माँ की इज्जत कर, ये पहला हुक्म है जिसके साथ वायदा भी है, ताकि तेरा भला हो और तेरी उम्र जमीन पर दराज हो। आए औलाद वालों, तुम अपने फर्जंदों को गुस्सा ना दिलाओ, बल्कि खुदाउन की तरफ से तरबियत और नसीहत दे देकर उनकी परवरिश करो। खुदाउन के जिंदा पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदाउन की बरकत हो, आमीन। आइए दुआ मांगे। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं तेरे मुंह की बातों के लिए, तेरे पाक रूह के लिए, तेरी मौजूदगी के लिए, ताजा मसा के लिए, सारी हम्दो सना के लिए तेरा शुक्र करते हुए अभी दरख्वास्त करते हैं कि जब हम तेरे पाक कलाम पर गौर करने को हैं, अपने पाक रूह से मामूर करना, बड़ी हिकमत और दानाई बख्शना। खुदावंद मैं अपने आप को तेरे सुंदर हाथों में देता हूँ। तो मेरी कम अकली में, कम मायगी में अपने जोर, अकल, दानिश और हिकमत को ज़ाहिर करना, अपने लोगों को बड़ी बरकत देना। यीशु के बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। हमने एक सिलसिला शुरू किया फैमिली के हवाले से। आज इस सिलसिले का तीसरा ये प्रोग्राम है, थर्ड एपिसोड अबाउट द फैमिली। पहले प्रोग्राम में हमने इस बात को सीखा और बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम था, डॉक्टर मकसूद कामिल साहब ने उस पर रोशनी डाली, और हस्बैंड वाइफ का जो रिलेशनशिप है, मैरिज के इशू पर हमने बात की। उसके बाद कल हमने इस बात पर गौर किया कि इस जो सारे सिलसिले में हम देखते हैं कि ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है जो फैमिली है, और हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। इसके हवाले से आज ये तीसरा हिस्सा जो है उसको हम लेकर आपके लिए आए हैं। फैमिली, खानदान, कुंबा, बड़े इसके लिए उर्दू के खूबसूरत अल्फाज हैं। ये क्या है? खानदान को समझने के लिए, इसकी अहमियत को समझने के लिए, इसके डिजाइन को समझने के लिए ये जरूरी बात है कि हम इसके जो मैन्युफैक्चरर है, जो इस खानदान का बनाने वाला है, हम उसके मुंह की बातों पर गौर करें। फैमिली के बारे में बहुत सारी बुक्स लिखी गई, बहुत सारे स्कॉलर्स ने इसको डिफाइन करने की कोशिश की कि खानदान क्या होता है, लेकिन सबसे जो बेहतर जरिया जो हमें मिलता है वो खुदावंद का पाक कलाम है, जहां से हम इसको सीख सकते हैं। क्योंकि जो मैन्युफैक्चरर होता है, जो बनाने वाला होता है किसी भी चीज को, वो बेहतर बता सकता है कि उसकी स्पेसिफिकेशन क्या है, उसके अंदर क्या है, और उसको कैसे मेंटेन किया जा सकता है, वो एक मैन्युफैक्चरर ही बता सकता है। हमने ये सीखा कि जो शादी है ये एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसको खुदावंद ने कायम किया, और फैमिली जो है इसका जो बनाने वाला है, जो ओरिजिनेटर है,
جس نے پہلے خاندان کو تشکیل دیا، آدم اور ہوا، خداوند ایک پاک خاندان تشکیل دینا چاہتا تھا۔ جب ہم اپنے مضمون پر غور کرتے ہیں کہ سیکرٹ آف دا پرفیکٹ فیملی، وہ کیا اصول ہے، کیا بھید ہے ایک کامل خاندان کا، خداوند نے جب آدم ہوا کو بنایا تو خداوند یہ چاہتا تھا کہ ایک پاک خاندان تشکیل دیا جائے، خداوند کو برکت دی۔ اب جب پرفیکشن کی بات کرتا ہوں تو آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ بھائی صاحب پرفیکشن، کاملیت کسی کو نہیں ہے۔ آف کورس دیر از نو ڈاؤٹ Adam and Eve, they were in the process of perfection. They were not perfect at that time. اگر وہ پرفیکٹ ہوتے، کامل ہوتے تو وہ گناہ میں گرتے ہی نہ۔ خدا نے ان کو آزاد مرضی پر پیدا کیا، but they were not perfect. In the same way, no family is perfect, no person is perfect. ہم سب اس پروسیس میں سے گزرے ہیں جس کو تقدیس کا عمل کہا جاتا ہے، جس کو پاکیزگی کا عمل کہا جا سکتا ہے۔ تو خاندان جو ہے، جب ہم اس کی بات کرتے ہیں، جب ہم فیملی کی بات کرتے ہیں، تو there are two type of the families. دو طرح کے خاندان ہیں۔ ایک وہ خاندان جس کو ہم فنکشنل کہہ سکتے ہیں، اور دوسری طرح کا وہ خاندان ہے جو کہ ڈس فنکشنل ہوتا ہے۔ وہ خاندان جو کہ درست طریقے سے کام کر رہا ہوتا ہے، اور ایک وہ خاندان جو کہ درست طریقے سے نہیں چل رہا ہوتا۔ تو اس دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ دو طرح کے خاندان ہمیں نظر آتے ہیں۔ There are families, people are living together, children are staying with their parents, husband and wife, they are living together, but sometimes they are not functional. They are unfunctional, dysfunctional. جس طریقے سے ان کو رہنا چاہیے، جس طریقے سے چلنا چاہیے، زندگی بسر کرنا چاہیے، وہ اس طریقے سے نہیں کر رہے ہوتے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ خداوند کے پاک کلام کو وہ نظر انداز کرتے ہیں، اس کا جو طریقہ کار ہے اس کو وہ نہیں اپناتے۔ آج ہم اس محدود وقت میں اس بات پر غور کریں گے کہ ایک ڈس فنکشنل فیملی جو ہے وہ کیسے فنکشنل ہو سکتی ہے، کیسے وہ بہتر اس دنیا میں زندگی بسر کر سکتے ہیں، اس کے کیا اصول ہیں، how they can equip themselves، کیسے وہ خدا کی مرضی کو، خدا ان کے ارادے کو اپنی زندگی میں پورا کر سکتے ہیں۔ جو ورد میں نے آپ کے لیے تلاوت کیے، دو حوالہ جات میں نے تلاوت کیے ہیں، ایک زبور 128 اور دوسرا افسیوس کا 6 باب اور اس کی پہلی 4 آیات۔ سب سے پہلے ہم تھوڑا سا افسیوں کے اس خط کو دیکھیں گے، اس کے بعد ہم زبور 128 کو ہم دیکھیں گے۔ افسیوں کے خط کو اگر ہم دیکھیں، اس کے 2 حصے جو ہیں ان کو ہم کر سکتے ہیں۔ میں نے اس میں پوری تفسیر جو ہے وہ بیان کی، اور اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو آپ ضرور یوٹیوب پہ جا کر تو اس کی تفسیر کو دیکھیں، کیونکہ یہ میری پروفائل ہے، یہ میرا آپ کہہ لیں کہ ایک شوق ہے، یہ میری ووکیشن ہے۔ میں نے غلط خط کی تفسیر بھی لکھی، اور لا اینڈ گریس کے بارے میں نے لکھا، کتاب لکھی۔ تو افسیوں کے خط جو ہے، اگر آپ اس کے بارے میں مزید سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور میری یوٹیوب پہ جو ہے ویڈیو ان کو دیکھیے گا۔ میرے پاس وقت نہیں کہ میں ان الفاظ کو اس طریقے سے لفظ بہ لفظ پھر بیان کروں، تو ضرور آپ اس سے استفادہ حاصل کیجیے۔ پہلا حصہ جو ہے اس میں افسیوں کے خط میں پالوس رسول افسس کی کلیسیا کو، جبکہ وہ ایک ایسے ماحول میں رہ رہے تھے جہاں پر غیر قوم تھی، خداوند کا بندہ ان کو یہ بتاتا ہے کہ آپ جو کہ غیر قوم سے آئے ہو، آپ کی ایک بڑی اہمیت ہے، یو آر ویری اسپیشل پرسن، آپ خدا کے لوگ ہو۔ اور وہ اس بات کو بیان کرتا ہے پہلے حصے میں کہ آپ مقدس ہو، آپ پاک ہو، آپ الگ کیے گئے ہو، آپ خداوند کا بدن ہو۔ اور دوسرے حصے میں
वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में बयान करता है कि एज ए फैमिली ऑफ गॉड व्हाट आर आवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज, हमारी जिम्मेदारियां क्या है, हाउ वी नीड टू ट्रीट ईच अदर। उसमें गुलामों की भी बात है, नौकरों की बात है, उसमें नौजवानों की भी बात है, बेटों और बेटियों की बात है, पेरेंट्स की बात है। तो ये जो टेक्स्ट है ये इन तमाम बातों को कवर करती है। पिछले दिनों भाई साहब ने, डॉक्टर मकसूद साहब ने सिखाया इब्सुम के 5वें बाब में कि कैसे शौहरों को अपनी बीवियों को ट्रीट करना है, और शादी क्या है, इंटरफेस मैरिजेस के बारे में हमने बात की, और पॉलीगमी के बारे में हमने बात की। तो यहाँ पर जो लेसन है वो बच्चों के लिए भी है, नौजवानों के लिए है, बेटों बेटियों के लिए है, पेरेंट्स के लिए है। तो उसमें हम इस बात को देखते हैं कि जब बच्चों की बात आती है, यहाँ पर सबसे पहले पौलुस रसूल जो है वो ये एड्रेस करते हैं बच्चों को, आए फर्जंदो खुदा ने अपने माँ बाप के फरमाबरदार, क्योंकि ये वाजिब है। अब क्यों बच्चों को जरूरत है माँ बाप की? उसकी वजह यह है कि बच्चे जो हैं दे आर नॉट सेल्फ गवर्निंग, उनको एक गवर्नर की, उनको एक तरबियत करने वाले की, परवरिश करने वाले की जरूरत होती है। बच्चा जब पैदा होता है तब से लेकर उसको बुढ़ापे तक, मैं चाहता हूं इस बात को महसूस करें कि ये नहीं कि अच्छा जी अब हमारी उम्र हो गई है, हम 40 साल के, 50 साल के, हमें अपने पेरेंट्स की जरूरत नहीं है। आपको हर मोड़ पर अपने वालिदैन की जरूरत होती है, उनकी रहनुमाई की जरूरत होती है। और ये नौजवान बेटों बेटियों को समझने की जरूरत है। हम जिस कल्चर में रहते हैं यहाँ पर एक बहुत बड़ा अलमिया है कि जब बच्चे 18 साल के हो जाते हैं वो कहते हैं नहीं जी हम इंडिपेंडेंट, नो मोर टीनेजर। तो बच्चे जो है वो सुनना पसंद नहीं करते, नसीहत कबूल करना पसंद नहीं करते। तो ये बात जरूरी है कि नौजवान बेटों बेटियों को ये बात याद रखनी चाहिए कि दे आर नॉट एक्सपर्ट, दे डोंट हैव सच एबिलिटी कंपैरेटिवली टू देयर पेरेंट्स। उनके जो पेरेंट्स का जो तजुर्बा है, उनकी जो एबिलिटी है, जो काबिलियत है, दे हैव टू रिलाई अपॉन दैट। उनको उस पर भरोसा करना है, उनको उस पर तकिया करना है। दैट्स व्हाई सम फैमिलीज दे आर dysfunctional, because the children, those who are part of the family, they are not listening to their parents, they are not relying upon their parents' advice. वो समझते नहीं जी हम बहुत ही हम समझदार हो गए हैं, हमें जरूरत नहीं है। दूसरी जो बात है जो कि मैं समझता हूं कि बच्चों को जानने की जरूरत है, योर पेरेंट्स आर मोर रिस्पॉन्सिबल देन यू। आपके जो माँ बाप हैं वो आपके बारे में ज्यादा फिक्रमंद है, वो ज्यादा जिम्मेदारी के साथ आपकी जिंदगी के बारे में सोचते हैं, और आप इतने जिम्मेदार नहीं होते जितने पेरेंट्स जो हैं वो जिम्मेदार होते हैं। दे आर मोर प्रोटेक्टिव, वो आपके बारे में ज्यादा आपकी हिफाजत के बारे में सोचते हैं, और आपको तरबियत की जरूरत है। यू नीड अ डिसिप्लिन, आपको उनसे सीखने की जरूरत है, उनके तजर्बे से सीखने की जरूरत है, उनके साथ मशवरा करने की जरूरत है, उनकी राय लेने की जरूरत होती। तो वो बच्चे, वो नौजवान बेटे और बेटियां जो कि और कॉन्फिडेंट होते हैं और वो सोचते हैं नहीं जी अब हमें जरूरत नहीं है, हमारे पेरेंट्स जो हैं उनको पता नहीं है। बहुत मुझे बड़ा इस बात पे दुख होता है जब बच्चे ये कहते हैं कि जी और नहीं जी आपको तो पता ही नहीं है। ये बहुत बड़ा अलमिया है। और जब उनको नुकसान होता है तो फिर कहते हैं वो सॉरी डैड, सॉरी मम, मुझे तो पता ही नहीं था, कैसा हो जाएगा। सो they should enjoy the experience and the protection of their parents. उनको ये चाहिए कि वो इस बात को महसूस करें। एंड द रिजल्ट क्या होगा, उसका नतीजा क्या होगा? अगर आप अच्छे अटेंटिव होंगे, लिसनर होंगे, उसका नतीजा ये होगा कि खुदावंद का ये वादा है कि आप स्टेबल होंगे। स्टेबिलिटी है उसमें, इस्तिकामत जिसको कहा जाता है, कायम रहेंगे आप। आपको लंबी जिंदगी का वादा खुदावंद ने दिया है कि अगर तो अपने माँ बाप की उनकी इज्जत करेगा तो तेरी उम्र जो है वो खुदावंद तुझे देगा, दराज होगी। So there's a wonderful promise with that. So there is a lesson for the children, for the young people, that if you listen to your parents, if you'll obey your parents, if you'll be attentive
You will be prosperous. God will bless you. God will protect you. You will be stable in all sort of the situations. खुदावन आपको बरकत देगा, लेकिन उसके लिए शर्त ये है कि आपको ओबीडिएंट होना। देखें, अभी जो यहाँ पर हम इस बात को देखते हैं, फर्जंदो खुदावन अपने माँ बाप के फरमाबरदार हो, क्योंकि ये वाजिब है। अपने बाप की और माँ की इज्जत कर, ये पहला हुक्म जिसके साथ वादा भी है। तो जो ओबीडियंस है एंड ऑनर, इज्जत करना, ये दोनों लफ्ज हैं बड़े जरूरी हैं। ओबीडियंस होने का इसमें अमल पाया जाता है, इसमें एक्शन है। यू नीड टू डू समथिंग, आपको अमल करना है, आपको ओबीडियंट होना है अपने पेरेंट्स का। और दूसरी जो बात है, जो कि ऑनर की बात है, वो है एक आपको अटेंशन, जिसका ध्यान देने की जरूरत है। यू नीड टू बी वेरी अटेंटिव, दैट इज एटीट्यूड। ये आपका रवैया है जब आप अपने माँ बाप की इज्जत करते हैं। इट्स ऑल डिपेंड अपॉन योर एटीट्यूड टुवर्ड्स योर पेरेंट्स, व्हाट्स आर द एटीट्यूड यू आर गोइंग टू अडॉप्ट। आपका रवैया जो है वो आपके पेरेंट्स के साथ कैसा है। एंड दिस इज ऑल इश्यू ऑफ हार्ट। ये भी बात याद रखें, ये दिल की बात है। अच्छा दरख्त अच्छा फल लाता है और बुरा दरख्त बुरा फल लाता है। अच्छा आदमी अच्छे खजाना से अच्छी चीजें निकालता है और बुरा आदमी बुरा खजाना से बुरी चीजें निकालता है। अजीजों, अब यहां पर बात आती है पेरेंट्स की। मैंने बच्चों की तो बात की कि उनको जो कैसे अपने माँ बाप की जो है आवाज को सुनना है, उन पर ध्यान देना है, उनकी ताबे फरमानी करनी है, और उनका एटीट्यूड जो है वो कैसा होना चाहिए। अगर इस पे और बहुत ज्यादा बातों से, लेकिन चूंकि हम इस बात को जारी रखेंगे, ये आज सिर्फ आखिरी प्रोग्राम नहीं है, कल भी इस बात को हम जारी रखेंगे। लेकिन मैं अभी जो पेरेंट्स की जो बात करने जा रहा हूं, हमने ज़बूर 128 जो है, अगर उसको ध्यान के साथ सुना, मैं दोबारा उस ज़बूर की तरफ जाना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप भी अपनी बाइबल को खोलें और ज़बूर 128 जो है इसको आप अपने सामने रखें, क्योंकि ये जो बातें चंद मिनट जो मेरे पास है, मैं जो करने को बहुत ही जरूरी बातें हैं। मुबारक है हर एक जो खुदावन से डरता और उसकी राह पर चलता है। तू अपने हाथों की कमाई खाएगा, तू मुबारक और सादतमंद होगा। तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानद होगी और तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानद। देखो, ऐसी बरकत उसी आदमी को मिलेगी जो खुदा से डरता है। जी हाँ, आई एम गोइंग टू स्पीक टू द पेरेंट्स। डू यू हैव reverence? I'm not using the word fear. There's a difference between reverence and fear. I'm using the word reverence, इज्जत, खौफ से नहीं, मोहब्बत से खुदावन की इज्जत करना, खुदावन से डरना। अगर आप खुदावन से डरेंगे, खुदावन की इज्जत करेंगे मोहब्बत की रूह से, children will adopt your mind. बच्चे जो है वो देखते हैं कि उनका बाप कैसा है, उनकी माँ कैसी है, और वो उनको कॉपी करते हैं। अगर पेरेंट्स गॉडली नहीं है तो जो बच्चे होते हैं उनके अंदर जो खुदा का जो इमेज है वो डेवलप नहीं हो पाता। अगर पेरेंट्स जो है वो गॉड फेयरिंग है, खुदा से प्यार करने वाले हैं, खुदा उनकी बात को सुनने वाले हैं, तो बच्चे जो है वो डेफिनेटली उनकी बात को सुनेंगे। पेरेंट्स को जरूरत है बच्चों को डायरेक्ट करने की, उनकी रहनुमाई करने की, उनको ट्रेन करने की, उनको तरबियत देने की, उनकी फिजिकल जो नीड्स हैं उनको पूरा करने की, उनको करेक्ट करने की, उनको इंस्ट्रक्ट करने की। मदर एंड फादर, दे आर इक्वली वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द चिल्ड्रंस। दोनों का रोल जो है वो बड़ा अहम है। यहां पर दो जो मेटाफर जो इस्तेमाल किए गए हैं, जो इस्तिलाहात इस्तेमाल की गई हैं, पहली है मेवादार ताक की मानद। औरत के बारे में यह कहा गया कि तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानद होगी। अब थोड़ा सा आप उस अंगूर के
درخت کے بارے میں خداوند نے جو یوحنا کا انجیل میں اس کے 15 باب میں جو ایک مثال دی ہے کہ انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، تم میری ڈالیاں ہوں، جو ڈالی درخت کے ساتھ پیوست رہتی ہے وہی بہت سا پھل لاتی ہے. سو ایز اے ٹرو وائن نا، خدا یسوع مسیح انگور کا حقیقی درخت ہے، ہم ڈالیاں ہیں. ہم جب اس کے ساتھ پیوست رہتے ہیں تو ہم بہت سا پھل لاتے ہیں. اسی طرح جو بیوی ہے اس کو پیوست رہنے کی ضرورت ہے، اس کو جڑے رہنے کی ضرورت ہے with their husband. وہاں سے وہ نرشمنٹ حاصل کرتی ہے، اسٹرینتھ حاصل کرتی ہے، قوت حاصل کرتی ہے. اور یہ جو ہے نا سنگل پیرنٹس کا جو کانسیپٹ ہے، ایک جو شیطان نے جو سلسلہ شروع کیا کہ جو خدا نے آدم کو بنایا اور اس کو اختیار بخشا، ہی واز اے اسٹیورڈ، اور ابلیس کا یہ بہت بڑا جو ہے پلان ہے، منصوبہ ہے کہ مین ہوڈ جو ہے، جو اس کا جو اختیار ہے جو شوہر کا گھر کے اندر، اس کو فیملی فیبرک کو ڈیمیج کیا جائے. اور وہ خواتین جو کہتے ہیں جی ہمیں ضرورت نہیں ہے شوہر کی، ہسبینڈ کی ضرورت نہیں ہے، نو آئی کین ٹیک کیئر آف دا چلڈرن، میں بچوں کو پال سکتی ہوں، میں کر سکتی ہوں. جو مین ہوڈ ہے، عورت بیوی کا سر جو ہے وہ شوہر ہے، اور شوہر کا سر جو ہے وہ خداوند ہے. جو ایک خداوند ایک آرکی جو مقرر کی ہے، ایک ترتیب جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، اس کو خواتین کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. دونوں کا اپنا اپنا رول ہے، لیکن یہاں پر جو خداوند کا بندہ جو داؤد جو خداوند کے پاک روح کی رہنمائی سے یہ بات بتاتا ہے کہ جو طاق ہے، جو ڈالیاں ہیں، ان کو پیوست رہنے کی ضرورت ہے، ان کو جڑے رہنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ فروٹفل ہوں، اور جو میوے ہیں جو انگور ہیں وہ محفوظ رہیں، ان کے اندر رس ہو. ڈالی خود سے کچھ نہیں کر سکتی جب تک وہ اس کے ساتھ جڑی نہ رہے. سو دے نیڈ ٹو کلنگ ٹوگیدر. میں نے انٹینشنلی یہ لفظ استعمال کیا ہے، چمٹ جانا، اس کے ساتھ چمٹے رہیں. اف یو وانٹ ٹو بی پراسپرس، اگر آپ اپنے گھر میں پراسپیرٹی کو دیکھنا چاہتی ہیں، اگر آپ برکت کو دیکھنا چاہتی ہیں، یو نیڈ ٹو ریسپیکٹ یور ہسبینڈ. اور ہم نے خدا کے پاک کلام سے سیکھا تھا، میں ان باتوں کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن ابھی جو کیونکہ ہم اس بات پر غور کر رہے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ بیوی اپنے شوہر کے ایسے تابع ہو جیسے خداوند کی. اور آگے چلا کیونکہ شوہر بیوی کا سر ہے جیسے کہ مسیح کلیسیا کا سر ہے اور خود بدن کا بچانے والا ہے. سو the wives should be cling with the tree تاکہ وہاں سے وہ نرشمنٹ حاصل کر سکیں. دوسری جو یہاں پر میٹافر جو استعمال کیا گیا ہے بہت ہی خوبصورت ہے، اور تیری اولاد تیرے دسترخوان پہ زیتون کے پودوں کی مانند. جو اولیو ہوتا ہے اس درخت کو بڑھنے میں کافی وقت درکار ہوتا ہے، اور جب وہ آپ دیکھیں اس کے جو اولیو ہوتے ہیں ان کو جب پروٹیکٹ کیا جاتا ہے، اس سے آئل نکلتا ہے اور وہ ایسنس ہوتا ہے. There is a great need for protection. ان کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے. وہ آپ کا سورس ہے، وہ آپ کی کموڈٹی ہے، آپ کی اولاد جو ہے. You need to protect that. آپ کو اس کو محفوظ کرنے کی ضرورت ہے، اس کی نرشمنٹ کی ضرورت ہے، اس کو سنبھالنے کی ضرورت ہے. And these are very expensive commodities: wine, grapes, and olive. ان کو محفوظ کر. آپ دیکھتے ہیں کہ کیونکہ اس ملک فلسطین میں آج بھی یہ بہت بڑا ایک آپ کہہ لیں کہ کموڈٹی جو ہے ان کا جو احساسہ ہوتا ہے. یہ جیسے کہ ہمارے گاؤں میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو گندم کی فصل ہوتی ہے یا چاول کی فصل ہوتی ہے تو اس کو وہ بڑے بڑے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پنجابی ان کو پڑولے کہتے ہیں وہ کنٹینر جو ہوتے ہیں مٹی کے. وقت میں گاؤں میں نے خدمت کی ہے اس لیے مجھے تھوڑا سا اس بات کا بالکل، میں تو سٹی بوائے ہوں، میں راولپنڈی سے ہوں، لیکن میں نے گاؤں میں خدمت کی اس لیے مجھے پتا ہے
کہ وہ مٹی کے بڑے بڑے جو وہ مرتبان ٹائپ جو ہے کنٹینر جو ہوتے تھے اور ان کے نیچے چھوٹا سا سوراخ ہوتا تھا جہاں سے وہ گندم جو ہے نکالی جاتی اور پھر ان کو کرش کیا جاتا، آٹا بنایا جاتا، اس کو پیسا جاتا اور اسی طرح چاولوں کو محفوظ کر لیا جاتا. تو گندم یا چاول جو ہے وہ ایک ایسی فصل ہے جن کو محفوظ کیا جاتا کہ آنے والے دنوں میں اس کو استعمال کیا جا سکے. ان دا سیم وے جس کے آپ دیکھیں گھر میں زیادہ گندم ہوتی ہے، چاولوں تو کہتے جی وہ چودھری ہے نا، تو وہ مبارک ہے، وہ میکوریس ہے. جب ہم میکوریس کی بات کرتے ہیں، جب ہم مبارک علی کی بات کرتے ہیں، یہ گریک ورڈ ہے میکوریس، اس کا مطلب ہے بلیسڈ پرسن، وہ جو کہ خدا نے جس کو چن لیا ہے، جس کو برکت دی ہے. تو اگر آپ مبارک ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو خدا کی عزت کرنی ہے. یو نیڈ ٹو اسٹے ٹوگیدر ود یور اسپاؤس، ود یور پارٹنر، اینڈ پارٹنر دے شوڈ انڈرسٹینڈ کہ جی اس کو ضرورت ہے شوہر کی، اس کو اس کی مدد کی ضرورت ہے. اور ہم نے ڈائیورس کے بارے میں کل سیکھا تھا کہ دنیا میں رہتے ہوئے جو دنیا کے قوانین ہیں ان پر جب ہم غور کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے بہت سارے جو ہیں پرابلم جو ہے وہ سامنے آتے ہیں، طلاقیں ہو جاتی ہیں اور بہت دفعہ لوگ کہتے ہیں نہیں جی میں اس کے ساتھ نہیں رہ سکتا. لیکن یہاں پر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ اگر آپ برکت پانا چاہتے ہیں، اگر آپ خوشحال رہنا چاہتے ہیں، یو نیڈ ٹو ریسپیکٹ ون اندر، یو نیڈ ٹو پروٹیکٹ یور چلڈرن. آپ کو ان کی حفاظت کرنی ہے. وہ اولو ہے، وہ آپ کی اسٹرینتھ ہے، وہ آپ کی کموڈٹی ہے، وہ آپ کا اثاثہ ہے. اور عزیزو، جو ہسبینڈ ہے از اے سینٹر آف دا فیملی، وہ مختار ہے گھر کا. اس کی ریسپانسبلٹی ہے کہ وہ اپنے خاندان کی رہنمائی کرے، ان کو پروٹیکٹ کرے، ان کی تربیت کرے، ان کی فکر کرے. میں مختصراً صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے بہت سارے شوہروں کو دیکھا ہے، ہسبینڈ کو دیکھا ہے کہ دے آر ویسٹنگ دیئر منی، دیئر ریسورسز، جس میں نشہ بازی ہے، جس میں باقی چیزیں ہیں، وہ ان میں تباہ کر رہے ہیں اپنا روپیہ پیسہ. بچوں کی ایجوکیشن پہ، بچوں کے فیوچر کے بارے میں وہ نہیں سوچتے. اور جی بس بچے بڑے ہو گئے، پر کوئی نہیں، انہوں کی مرضی، اپنی زندگی بسے کرن، میں اپنا جی ہوں دیکھو جی انجوائے کرا کہ میں نہیں. ان آل سارٹ آف دا سچویشن، آل دا ٹائم آپ کو ضرورت ہے آپ اپنے بچوں کی مدد کریں، چاہے آپ بوڑھے بھی ہو جائیں، لیکن آپ کو ان کو لک آفٹر کرنا ہے، ان کی رہنمائی کرنی ہے. یو آر دا ہیڈ آف دا فیملی. آپ کو اپنی بیوی کو پروٹیکٹ کرنا ہے. میں ایک بات کے ساتھ اس بات کو ختم کروں گا، جسٹ گڈ لیسن فار دا ہسبینڈ اینڈ وائفس. ایک جو عورت ہوتی ہے، ایک جو بیوی ہوتی ہے، وہ ہمیشہ اپنے شوہر میں اپنے باپ کو تلاش کرتی ہے. اور ایک جو شوہر ہوتا ہے، جو خاوند ہوتا ہے، وہ ہمیشہ اپنی بیوی میں اپنی ماں کو تلاش کرتا ہے. سوچیے اس بات کے بارے میں. کیوں؟ کیونکہ عورت کو ضرورت ہوتی ہے پروٹیکشن کی، ہیلپ کی، گائیڈنس کی، اور وہ جیسے اپنے باپ کی گود میں یا اس کے گھر میں رہ کر اس پروٹیکشن کو انجوائے کرتی ہے. باپ اپنی جان دینے کے لیے بھی تیار ہوتا ہے اپنی بیٹی کے لیے، اور باپ کا بیٹوں کے ساتھ تو خاص ویسے ہی بہت پیار ہوتا ہے. تو میرے ایک شعر یاد آ گیا اپنے بھائی پروفیسر سنیر صاحب کا کہ باپ کی محبت میں تشنگی سی رہتی ہے، باپ کی محبت میں تشنگی سی رہتی ہے، جس گھرانے میں بیٹیاں نہیں ہوتی. درخت میری دھرتی کا سرسبز زیور ہے، درخت میری دھرتی کا سرسبز زیور ہے، یوں ہی جلانے کو لکڑیاں نہیں ہوتی. اور باپ کی محبت میں تشنگی سی رہتی ہے، جس گھرانے میں بیٹیاں نہیں ہوتی. تو بیٹیاں تو بڑی قیمتی چیز ہے جی ماں باپ کے لیے. اور جو بیٹی ہوتی ہے جب وہ اپنے گھر کو چھوڑ کے جاتی ہے اپنے شوہر کے گھر میں، تو وہ اس بات کو مس کرتی ہے. وہ دیکھتی ہے کہ اس کا جو شوہر ہے کیا اسے پروٹیکٹ کرتا ہے، اس کی فکر کرتا ہے، کیا اس کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، یا اپنے بارے میں سوچتا رہتا ہے. اسی طرح جب شادی ہوتی ہے تو جو شوہر ہوتا ہے وہ جب بھی کوئی غلطی آپ دیکھیں لڑکا کرتا ہے، بیٹا کرتا ہے، تو ماں کو آ کے بتاتا ہے مام آئی ڈن دس ون. باپ سے ڈرتا ہے، ماں کو بتاتا ہے تاکہ اس کو پروٹیکٹ کرے. ماں اس کی مدد کرتی ہے، جب اس کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے وہ ڈرتا ہے، باپ سے نہیں مانگتا، اور وہ ماں کے پاس جاتا ہے کہ ماں مجھے پیسے چاہیے، ڈیڈ کو نہیں بتانا. تو یہ تجربات ہیں ہماری زندگی کے. اور بچے جو ہیں
بیٹا جو ہوتا ہے وہ ماں کو بتانے میں، اس کے ساتھ بات کرنے میں زیادہ کمفرٹیبل ہوتا ہے. تو یہ جو بیٹے ہوتے ہیں جب ان کی شادی ہو جاتی ہیں تو دے آر سیکنگ سچ سمپتھی اینڈ لو اینڈ کیئر فرام دیئر وائفس. تو اس بات کو دونوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو ریلیشن شپ ہے بڑا سینسٹیو ہے. اس میں ایک دوسرے کی فکر کرنے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے پیار کرنے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے محبت کرنے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کو ایکوپ کرنے کی ضرورت ہے. میں نے چند دن پہلے یہ بات کہی تھی کہ وی ڈونٹ نیڈ ٹو بی ا ویکنیس. ہمیں دوسروں کی کمزوری کو دیکھ کر اس کی کمزوری نہیں بننا، ہمیں ایک دوسرے کی اسٹرینتھ بننا ہے، ہمیں ایک دوسرے کی قوت بننا ہے. دوسرے کی کمزوری نہ بنے، قوت بنے. کمزوری کا کیا مطلب؟ جی میں جی رہ نہیں سکتا جی، ہے نا، میرا گزارا نہیں ہے. ارے بھائی، آپ ایک دوسرے پر رلائی کریں، ایک دوسرے قوت بنے، کمزوری نہ بنے. اگر شوہر جو ہے وہ کچھ ایسے کام نہیں کر سکتا جو بیوی کر سکتی ہے، بیوی ایسے کام جو کہ شوہر نہیں کر سکتا وہ کرتی ہے، دونوں جو شیئرنگ رسپانسبلٹی ہے اس کو دیکھیں. اگر آپ کام کر کے آتے ہیں تو بیوی کو چاہیے کہ شوہر کو لک آفٹر کرے، اس کے لباس کا، اس کی خوراک کا خیال کرنا. ان دا سیم وے اف وائف از اے ہاؤس وائف تو ہسبینڈ کو چاہیے کہ اس کی مدد کرے، اس کی کیئر کرے، اس کی فکر کرے. تو دس از شیئرنگ رسپانسبلٹی. ایک بڑا یہ لینتھی سبجیکٹ ہے، ہم اس کو کنٹینیو رکھیں گے، وقت مجھے اجازت نہیں دے رہا اور لائک جو ہے وہ آتے جا رہے ہیں، لوگ مجھے پتہ سننا چاہ رہے ہیں باتوں کو. لیکن please accept my apology because the time is not allowing me to continue that. But tomorrow we will continue this. اور اپنی رسپانسبلٹی کو ہم دیکھیں گے، ذمہ داریوں کو دیکھیں گے، اور ان باتوں پر ہم اور زیادہ غور کریں گے کہ کریکٹ کرنے کا مطلب کیا ہے، ڈائریکٹ کرنے کا مطلب کیا ہے، ٹریننگ کیا ہے، انسٹرکشن کیا ہے. تو ہم ان باتوں کو ضرور سیکھیں گے. تو اب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں، پیرنٹس کے لیے، چلڈرنس کے لیے. تو آئیے ہم خدا ان کی شکرداری کریں. خدا ہم تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں کہ تو ہمیں سنبھالتا، ہمیں پیار کرتا، اور اے پیار خدا ہماری فکر کرتا ہے. خدا تو ہمارا باپ ہے، ہم تیرا شکر ادا کرتے. تو ہماری ماں بھی ہے، کیونکہ خدا تیرا کلام ہمیں عیسیٰ نبی کی معرفت کہتا ہے کہ میں نے ماں کی طرح تمہیں پالا اور پوسا. خدا تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہماری نرشمنٹ کی، ہماری روحانی خوراک کی فکر کرتا ہے، اور اپنے کلام سے ہمیں آسودہ کرتا ہے، سیر کرتا ہے. خدا دعا کرتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہم نے سیکھا ہے اسے ہمارے ذہنوں میں نقش کر اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے. اور اے پیر خدا جتنے بھی لوگ دکھی ہیں، لاچار ہیں، مصیبت زدہ ہیں، ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. ہم اپنے چرچ کے لیے اور عالمگیر کلیسیا کے لیے تیری مدد اور رہنمائی چاہتے ہیں. ہم دعا کرتے ہیں 17 تاریخ کے پروگرام کے لیے کہ جب کہ خدا تیرا خادم پاسٹر سلیم عنایت پاکستان سے آتے ہیں تو ان کی حفاظت کرنا. خدا ابر گروپ کے لیے تیری مدد چاہتے ہیں، تیری انوائنٹنگ چاہتے ہیں. آج کا تمام دن تو ہمارے ساتھ ہو، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے، غریبوں، یتیموں، لاچاروں کے ساتھ، بیماروں کے ساتھ ہو. خدا نے تمام فیملیز کے لیے، تمام پیرنٹس کے لیے، نوجوان بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے تیری رہنمائی چاہتا ہوں، تیرے پاک روح کی مدد چاہتا ہوں. تو اپنے لوگوں کے ساتھ ہونا، ہر طرح کی خود غرضی سے، گناہ سے، ہمیں بدی سے بچا کے محفوظ رکھ، بڑی برکت دے. یسوع کے زندہ اور بابرکت نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین. آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہ، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہماری روز روٹی آج بخش دے، جس طرح اپنے قرض داروں کو معاف کرتے تمہارے قرض معاف کر. میں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا. ان کے بادشاہی، قدرت و جلال ہمیشہ تک تیری ہے، آمین. خداون اپنا چہرہ اپنا چلواگر فرمائے. خداون آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا. اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا آپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین. تھینک یو جی. آپ کو یہ پروگرام کیسا لگا ضرور ہمیں اس بات سے آگاہ کیجیے گا، اور اس لنک کو آپ شیئر کریں اپنے دوستوں عزیزوں کے ساتھ. میں بہت شکر گزار ہوں تمام دوستوں کا، عزیزوں کا، خدا ان کے خادموں کا. خاص طور پر پادری گلبرٹ ڈیوڈ سے ہمارے ساتھ ہیں، بشپ صاحب میں دیکھا تبھی ہمارے ساتھ تھے، ہم ان کے شکر گزار ہیں. نئے لوگ جو آئے ہیں، ولیم پاسمین، ہم ان کے لیے خدا ان کا شکر کرتے ہیں. اور لطیف جیکب صاحب جو اٹلی سے ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں، ان کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں. تو اگر میں کسی کا نام نہیں لے پا رہا، ہماری پیاری بیٹی سیما والٹر ہمارے ساتھ ہیں، ہم ان کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں. تو عزیزو، آپ ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ
اس بات کو شیئر کیجیے تاکہ وہ بشپ طارق جون صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ہم بشپ آپ کے شکر گزار ہیں. خدا نے آپ سب کو بڑی برکت دے. تو ایک لمبی لسٹ ہے جی اور ٹائم نہیں اجازت دے رہا کہ میں میرے دوست بھائی شوق شوری صاحب راولپنڈی سے ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں, مینول اور بابرا جو کہ ریگولر ہمارے ویوز ہیں, بوازا چاند, آشا رانی, ویلکم. ہم آپ کے شکر گزار ہیں اور خدا ان سے دعا کریں خدا آپ سب کو بڑی برکت دے. تو عزیزو ہماری پیاری بہن روبی مقصود ڈاکٹر مقصود کامل صاحب کی اہلیہ جو کہ ریگولر ہمارے ویور بن چکے ہیں اور ہمارے مشن پارٹنر بن گئے ہیں, ہم ان کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں. تو خوش رہیں, خوش رکھیں. گاڈ بلیس یو. اگر آپ یوٹیوب پہ جائیں اور سبسکرائب کریں چینل کو تو میں آپ کا شکر گزار ہوں گا. ضرور بائبل ٹی وی گلوبل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں تاکہ آپ کو آئندہ آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ مل سکیں. تو اپنی رائے سے ضرور ہمیں آگاہ کیجیے گا. خدا آپ سب کو بڑی برکت دے. گاڈ بلیس یو. تھینک یو. بائے.